متاثر افراد کی تعداد 2900 سے تجاوز کر گئی۔ ڈینگی بابا گرو نانک کے شہر ننکانہ صاحب بھی پہنچ گیا۔ ایک خاتون سمیت ڈینگی کے 3 مریض ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ننکانہ صاحب پہنچ گئے۔ ملتان میں 9 مریضوں میں ڈینگی کی تصدیق ہو چکی ہے، 7 مریضوں کی ٹیسٹ رپورٹ آنا باقی ہے۔ فیصل آباد کے الائیڈ اسپتال میں ڈینگی وائرس کے شکار مزید 7 مریض داخل کر لیے گئے، مریضوں کی تعداد 17 ہو گئی۔ اوکاڑا میں بھی 2 افراد میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی۔